Assalamualaikum students. Today we are going to discuss the poem The Rain. So it's a renowned and famous poem written by W.H. Davis. So W.H. Davis is a renowned poet of past, and he basically started his life as a paddler. मतलब घूमने फिरने के वारा गर्द के हिसाब से basically was a wanderer, and then he earned repute through his poems when he started writing on different subjects. Basically, his poems reflect the nature and the experience of the nature, the hardships and different normal things and common things which are present around our life. हमारी आम जिंदगी की जो चीज़ें उसको उसने देखा, but he expressed these things in a very beautiful manner, mostly in his poems. Okay, so now The Rain is a famous poem. We are going to discuss it as a symbolic poem. So I'll tell you what are the symbols present in this poem. First one, I hear leaves drinking rain. जो बेसिकली शायर कहता है कि जी मैं जो बारिश के जो कतरे हैं जो पत्तों पे गिर रहे हैं, मैं उनका गिरना है और वो जो फिर उसको पी रहे हैं पत्ते, जो बारिश के कतरे जो पत्तों पे गिरते हैं फिर वो उसको पीते हैं, मैं उसके पीने की आवाज़ से गोया सुन रहा हूँ. बट ड्रिंकिंग बेसिकली क्या है, ये पर्सोनिफिकेशन है, पर्सोनिफाई किया लीव जो यानी कि इंसान की क्वालिटी है पीना, तो इसको लीव पे इन्होंने पेस्ट किया है. सो ये पर्सोनिफाई किया इसको ड्रिंकिंग रेन. आई हेयर रिच लीव्स ऑन टॉप, और ये रिच से मुराद यहाँ पे आप समझे पॉपुलस घने भी है, और जो हमारे यानी कि माशरे का जो एलिट क्लास है, जो सोसाइटी है, जो उसका भी यानी कि उसकी तरफ भी इशारा है. जो मैं ये सुनता हूँ कि ऊपर की जानिब जो घनी पत्तियाँ हैं उन पे जो बारिश का पानी गिरता है वो जो पीती हैं, मैं उनको सुनता हूँ. फिर गिविंग द पुअर बीनीथ, अब पुअर से मुराद है लेसन नंबर, जो कम है तादाद में, या फिर जो हमारी माशरे का गरीब तबका. सो आई टेल यू व्हाट द एक्चुअल मीनिंग, व्हाट ही वांट्स टू से, ये मैं आपको बाद में बताता हूँ. पहले तो हम ये पढ़ेंगे कि जो सामने हमारे व्हाट द मतलब जो मीनिंग एक्सपोज हो रही है उसको हम देखते हैं. पहले पुअर से मुराद पहले आप लीजिए कि कम घने, बीनीथ का मतलब है नीचे. जब वो पी लेता है तो फिर क्या करता है, जो उससे नीचे जो पोर्शन में जो कम घने पत्तियां हैं उनको वो पानी देता है. किस तरह, ड्रॉप आफ्टर ड्रॉप, कतरा कतरा करके. ठीक है जी. नेक्स्ट, टिस इज अ यू मे से द कॉन्ट्रैक्शन ऑफ इट इज अ स्वीट नॉइस टू हियर. अब ये जो आवाज़ है जो कि बारिश के जो कतरे गिर रहे हैं और जो पत्ते गोया कि उनको पी रहे हैं, ये आवाज़ सुनने में बड़ी खूबसूरत है, बड़ी भली है. दीज ग्रीन लीव्स ड्रिंकिंग नियर, ये जो हरे पत्ते मेरे नज़दीक मौजूद हैं, ये जो पानी बारिश का पानी पी रहे हैं, इनके पीने की आवाज़ ये मेरे लिए बड़ी खुशकुन है. अच्छा, फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट, आई रीड इट अगेन. आई हेयर लीव्स ड्रिंकिंग रेन, आई हेयर दिस लीव्स ऑन टॉप, giving the poor beneath drop after drop. 'Tis a sweet noise to hear, these green leaves drinking near. अब देखें आप, सबसे पहले तो rhymes देखेंगे. As I told you before that, top and drop, here and near. So as I told you before that, the rhymes are very important when they are put in the poems. So these beautify the poem. ठीक है, इसको खूबसूरत बनाती हैं. To hear, जो भी सुन रहा है उसको एक खूबसूरती महसूस होती है. rhymes जो होती हैं बेसिकली. ठीक है जी. अब वो शायद यहाँ क्वेश्चन भी देखें, यहाँ पूछते हैं व्हाट डू द रिच एंड द पुअर लीव्स स्टैंड फॉर. तो ये हमारा जो यानी कि रिच और पुअर लीव्स है उसके बारे में ये आता है कि वो किसके लिए स्टैंड यानी कि करती हैं, वो किसको बताती हैं. तो इसको भी हम डिस्कस करते हैं. अच्छा, पहले मैं आपको ये बता दूं कि जो इसकी मीनिंग था, अब उसमें मीनिंग बेसिकली सिंबलिक क्या इसकी मीनिंग है जो इसमें मौजूद है. ठीक है जी. और उसके बारे में शायद जो है वो मैं हाईलाइट करता है. तो वो बेसिकली देखिए, बात ये है कि वो जो ये उसने एक नेचुरल फिनोमेना को बयान किया है कि जो एलिट क्लास है माशरे की, हमारे सोसाइटी की, जो कि रिच हैं, रिच जो लोग हैं, उनको मतलब गॉड हैज़ गिवन द मोर वेल्थ टू देम, द मोर बाउंटीज टू यूज़ इट. उनको इस्तेमाल करते हैं उसको. ठीक है जी. मतलब दे यू मे से दैट लीड अ लग्जरियस लाइफ, एक पुराशाही ज़िंदगी होती है विद मैनी वेल एंड द मैनी
اویلیبلٹی آف ڈفرینٹ فوڈز اینڈ ڈفرینٹ تھنگس ٹو یوز. ٹھیک ہے, بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, اور دے ہیو اے ڈفرینٹ اینڈ اے نوول لائف اسٹائل. ان کا ایک الگ لائف اسٹائل ہوتا ہے, ان کا رہنے سہنے کا, کھانے پینے کا, ساری چیزیں. یہ کہ ہمارے معاشرے کا ایلیٹ کلاس کی بات ہو رہی ہے. تو رچ لیوز سے مراد وہ ہے ڈرنکنگ رین, یعنی کہ جو بارش کے قطرے زیادہ اس پہ پہلے برستے ہیں, یعنی کہ پہلے اللہ رب العزت کی طرف سے نعمتیں ان کو دی گئی زیادہ. پھر کیا ہوتا ہے کہ جیسے بارش کے قطرے اوپر والی کلاس اپنے پیاس بجھانے کے بعد نیچے والوں کو قطرہ قطرہ کر کے دیتی, اسی طرح وہ بھی اپنی ضرورتیں پورے کرنے کے بعد آرمس کی صورت میں, چیریٹی کی صورت میں, ٹھیک ہے, تو آپ کہہ سکتے ہیں ہمارے یہاں زکوٰۃ, صدقہ, خیرات کی صورت میں دے گیو اٹ ٹو دا پور. اب جو پور کلاس ہے, جو غریب ہیں, ان کو وہ اس صورت میں دے دیتے ہیں, تو ان کے کام بھی ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی, جیسے وہ قطرہ قطرہ کر کے, تو قطرہ قطرہ سے مراد یہ کہ ظاہر ہے کبھی صدقہ, کبھی خیرات, کبھی مطلب چیریٹی, کبھی فطرہ, تو مختلف طریقوں سے یہ ان کو دیتے ہیں, تو وہ ان کے کام میں آتے ہیں. جس اے سویٹ نوائز ٹو ہیئر. اب یہ آواز سننے, اب دیکھیے یہ اٹ ہیز اے ڈبل میننگ. اب پہلا کیا ہے کہ جی جو بارش کے قطرے جو گر رہے ہیں پتوں پہ, وہ بڑی خوبصورت آوازیں سننے میں, جو اس کو پی رہے ہیں, ٹھیک ہے, نیچے وہ کہتا ہے جو ہری ہری پتیاں جو اس کو پیتے ہیں, یہ بھی بڑی خوبصورت آواز ہے. دوسری آپ یہ سمجھ لیں کہ جو سمبالک اس کا میننگ ہے وہ کہ یہ جب یہ نظام بڑا خوبصورت نظام ہے, ٹھیک ہے, اور جب یہ اس طرح کے کام ہوتا ہے کہ غریبوں کو جو دیا جا رہا ہے امیر اپنی ضرورت پورے کر کے, تو یہ دیکھنے میں اور سننے میں بڑا اچھا لگتا ہے. اوکے, سو نیکسٹ ہے اینڈ وین دا سن کمز آؤٹ. جب سورج یعنی کہ نکل آتا ہے, نکلتا ہے, آفٹر دس رین شیل اسٹاپ, جب یہ بارش رک جاتی ہے یا رک جائے گی, جب سورج نکل آتا ہے, ونڈرس لائٹ ول فل. ونڈرس کا مطلب ہے ویری برائٹ, بہت زیادہ روشنی. اب وہ کہہ رہے ہیں سورج سے نکلنے کی مراد ہے کہ جب یہ نظام چلتا ہے, یہ نظام قائم ہوتا ہے جی, دینے کا, گیو اینڈ ٹیک کا جو نظام ہے, جب امیر جو ہے وہ when they have used all money and wealth and they have fulfilled their needs, so after that they pass out this money to the poor. یہ جو نظام ہے, تو کیا ہوتا ہے کہ جب ونڈرس لائٹ ول فل, ایک آنکھوں کو خیرہ کر دینے والی روشنی نکلتی ہے, بھر دیتی ہے ایچ ڈارک گراؤنڈ ڈراپ, ہر اندھیرے اور بے نور قطرے کو, یعنی کہ ہر غریب تک اس کا حق پہنچ جاتا ہے. ہر جو غریب ہے, جو مسکین ہے, جو ڈیسٹیٹیوٹ ہے, نیڈ ہے, ایچ اینڈ ایوری بڈی can have his share to use it. okay, تو وہ ہر تک اس کا وہ پہنچ جاتا ہے. I hope the sun shines bright. میں امید کرتا ہوں کہ سورج اچھی طرح چمکے, اچھے انداز سے. It will be a lovely sight. اور یہ یقیناً دیکھنے میں ایک بہترین نظارہ ہوگا. مطلب یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ یہ نظام اچھے سے چلے, اچھی طرح ہو, کہ لوگ جو ہیں, جو کہ امیر لوگ ہیں, جو کہ ہماری معاشرے کی ایلیٹ کلاس ہے, they should they must be responsible towards their duty. They should think over it seriously and then do what they have to do, what they have been targeted to do by the God. جو اللہ کی طرف سے ان کو ایک دیا گیا ایک ایم, ان کا آبجیکٹیو کہ ان کو کیا کرنا ہے, اس کے بعد جو سمجھیں اس کو صحیح سے, اور اس کو پوری طرح بجاور, اس کو یعنی کہ اپنی فرائض کی بجاوری میں کوتاہی نہیں کریں گے, تو ایک بہت اچھا نظام قائم ہوگا معاشرے میں. یہ ایک بڑا خوبصورت نظارہ ہوگا دیکھنے میں. اینڈ وین دا سن کمز آؤٹ آفٹر دس رین شیل اسٹاپ, اے ونڈرس لائٹ ول فل ایچ ڈارک گراؤنڈ ڈراپ. اسٹاپ اور ڈراپ. دین آئی ہوپ دا سن شائنز برائٹ, اٹ ول بی اے لولی سائٹ. دین برائٹ اینڈ سائٹ. سو یو مے کنسیڈر دیٹ واٹ از دا رائمس آر ہیئر ایز آئی ٹولڈ یو بفور دیٹ. So do you also like the sun coming out after the rain? Yes, of course, no doubt. I also like the rain when after the coming of sun after the rain has stopped. So students, we have discussed the poem. So inshallah we will discuss its question answers and prizes which have been given after it inshallah in other lectures.